سال ہے اور اس سال اس کو آرگنائز کیا ہے مجلس ابنا اسلام نے. اس کے پریسیڈنٹ ہیں حضرت علامہ مولانا سید شاہ اولیاء حسینی المعروف مرتضیٰ پاشا صاحب ابنا, اور اس کو کنڈکٹڈ کیا ہے ایم کے ایجوکیشن سوسائٹی نے. الحمدللہ ابھی تک اس کے 6 راؤنڈ ہو چکے ہیں. اس کے 2 راؤنڈ اردو گھر میں ہوئے ہیں اور اس کے 4 راؤنڈ پریسیڈنسی کالج انجن بولی پر ہوئے ہیں. انشاءاللہ کل آخری اس کا سیشن رہے گا کولی چوک کی طرف یونیورسٹی میں. اور اس سال الحمدللہ مور دین 50 اسکولس پارٹیسپیٹ کی ہیں اس جشن آمد رحمت میں. اس میں ان کے 600 سے زیادہ اسٹوڈنٹس اس سال کمپٹیشن میں حصہ لیے ہیں. انشاءاللہ جلد سے جلد اس کا فائنل کا آغاز ہوگا 11th night ربیع الاول کے دن رات 8 بجے, اور انشاءاللہ